آج میں سفر کے لیے نکل پڑا ہوں اور انشاءاللہ آج میں آپ کو لے کے جاؤں گا گوجرا. راستے میں بات ہوگی تو گوجرا ملاقات ہوگی. اللہ استاد دولے گوجرا گوجرا یہ وہ والا نہیں گوجر ہو رہا گوجرا کہہ رہے ہیں جی. ہمیں تو بڑا اچھا لگتا ہے یہ سفر. اس گاڑی میں خود ہی ڈانس ہوتا ہے, کرنا نہیں پڑتا, بس ہاتھ اوپر کر لیں باقی ہوتا رہتا ہے سارا. جی میں گوجرا لاری اڈے پہنچ چکا ہوں اور میرا بڑا دل کر رہا ہے کہ میں ایک کپ چائے کا پی لوں گرما گرم. یہاں پہ اشرف مرچوں والا بڑا مشہور ہے, اس کی دکان ہم پیچھے چھوڑ آئے ہیں, نکل آئے ہیں. میرے نال ہمیشہ رہنیا چاہیے. اور ہم سمجھتے ہیں کہ روزے میں ہی پکوڑا کھایا جاتا ہے.